हेलो अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। जी हाँ, आप लोग देख रहे हैं आप लोग का फेवरेट शो 21mm। आई एम योर होस्ट मतीरा और आप लोग मुझे देख रहे हैं सिटी 21 पर। हैप्पी वीकेंड्स। जिस तरीके से आप लोग को पता है गर्मियाँ आ गई है एंड आई बिलीव कराची की गर्मियाँ बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन लाहौर इस्लामाबाद में बहुत सारी चीज़ें हो रही है। लेकिन मैं आप लोग को ये बोलूँ दैट वक्त बदल रहा है, समझ में नहीं आता। 2025 शुरू हो गया था और विद इन अ ब्लिंक हम हमारे व्हाट यू कॉल क्वार्टर साल गुजार चुके हैं। वक्त इतना जल्दी और तेज़ी से चल रहा है, तो इसका मतलब ये है कि इंसान को हर चीज़ को बहुत ही आराम से लेनी चाहिए। मतलब एवरी रिलेशनशिप इज़ वेरी स्पेशल। हर किसी का दिल को तमीज़ से आप लोग पेश आए। लोग एक दूसरे का दिल तोड़ रहे होते हैं, एक दूसरे के साथ बदतमीज़ी कर रहे होते हैं। ये चीज़ों से आप लोग परहेज़ रखें। साथ साथ जो हमारे आज के मेहमान हैं, आप लोग ने इन्हें देखा होगा बहुत सारे स्टेज शोज़ पर, ड्रामास पर। इन्होंने बहुत सारे लेजेंडरी हमारे कॉमेडियंस के साथ व्हाट यू कॉल काम किया है। दे आर वन ऑफ द मेन पीपल जिन्होंने कॉमेडी शुरू भी की है। सो यस, राइट नाउ वी हैव जाकिर मस्ताना एंड वली शेख। एंड यस, हमारे साथ वन ऑफ द बेस्ट कॉमेडियंस आ गए, हमारे मेहमान। आप लोग ने इनको बहुत देखा होगा, स्टेज शोज पर भी देखा होगा, ड्रामास में भी देखा होगा। एंड ये एक होता है जब पीटी था तो दिस वाज द एक्चुअल सिस्टम। एंड पाकिस्तान बहुत दफ़ा ये होता है दैट पाकिस्तान में एक मसला ये है कि हम लोगों को भूल जाते हैं, और जब भूल जाते हैं तो वी कम्प्लीटली फॉरगेट इट। एंड आई थिंक दैट्स नॉट गुड, बिकॉज जो हमारे ट्रेजर्स हैं, जो लोग हैं जिन्होंने एक सिस्टम बनाया है, उन लोगों को याद रखना बहुत ज़रूरी होता है। राइट नाउ वी हैव द वन एंड ओनली मिस्टर जाकिर मस्ताना एंड वली शेख। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह गुड पर नॉट सो गुड। यू नो, नज़ला ज़ुकाम हर जगह चल रहा है। एंड आई थिंक हम पाकिस्तानियों की आदत ही यही होती है कि हम जब बीमार होते हैं ना तब ज़्यादा काम आता है। जब सेहतमंद होते तो कुछ मक्खी तक नहीं आएगी सूंघने में। बीमार हो गए तो भाई ये भी काम कर लो, वो अच्छी चीज़ें आती रहती है बीमारी में। पर इसका मतलब ये नहीं कि बीमारी फैलाओ। आई एम एक्चुअली हीलिंग, और हीलिंग के प्रोसेस में ये चीजें तो होती है, खांसी और ये सारी चीजें। अच्छी चीजें भी आती हैं तो बुरी चीजें भी आ जाती हैं। हाँ। ये आपके ऊपर इशारा क्या आपने हाँ भी बोल दिया? नहीं, कोई मसला नहीं। जेलस लोग हैं, खूबसूरती इनको हजम नहीं होती है ना। बिल्कुल। आप देखो, जैसे कि पता चल गया। नहीं, मुझे तो आपसे भी प्यार है, आपसे भी मोहब्बत है, आपसे प्यार है। और ये जो है, ये समझ लीजिए मतीरा, ये मेरा दोस्त नहीं, ये मेरी जिंदगी है। और लानत ऐसी जिंदगी पे। मैं आपको एक बात बताऊं, बहुत सारे शौहर ये डायलॉग अपनी बेगमों के लिए इस्तेमाल करेंगे। नहीं, ये तो हाँ, बेगम भी है मेरी ये। हाँ, बेगम। ये हम साथ ही रहते हैं। ये आपके साथ बोल्ड एंड ब्यूटीफुल चल रहे हैं ना। हाफ फ्राई फुल फ्राई, हाफ फ्राई फुल फ्राई। पर खैर, मैं एक चीज बोलना चाहूंगी। वन थिंग, मैसिव रिस्पेक्ट, मैसिव लव। आप लोग जो एक पाकिस्तान का जो इंडस्ट्री है, वो ऑफ कोर्स माशाल्लाह इज फ्लरिश्ड, इट हैज बिकम समथिंग एल्स नाउ। लेकिन जो मेन लोग हैं, आई थिंक आप लोग ने वो चीज़ें अदा की है एज द शुरुआत ऑफ द सिस्टम ऑफ द कॉमेडी। और आप बताएं उस वक्त और इस वक्त में फ़र्क क्या है? ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उस वक्त कॉमेडी होती थी, उस वक्त फैमिलीज देखती थी ड्रामास के। उमर भाई के, सिकंदर भाई, शकील भाई, जाकिर, मैं, हम लोग फैमिलीज देखती थी ड्रामा। अब सोशल मीडिया का दौर है, ये आपको पता है। उस वक्त सीख कर आता था बंदा काम करने के लिए, बड़ी मेहनत करनी पड़ती थी उससे, अपने सीनियरों से खिदमत करता था। अब आपके हाथ में आ गया मोबाइल। अब आप सोशल मीडिया पे जो बात करते हैं वो गंदी भी करते हैं तो वो हिट हो जाती है। और आजकल कॉमेडी नहीं रही, वल्गर हो गई है। ओके, हाँ, ये तो बात है। बिकॉज मैं काफी लोग देखती हूँ टिकटॉक और ये सारी चीजें, और बहुत दफा लोगों को बुलाकर पूछा भी है कि भाई क्यों करते हो। तो उनके जवाब बहुत अलग होते हैं। उनका जवाब ये नहीं होता कि हमें ये चाहिए, उनका ये होता है व्यूअर्स इतने में पसंद करते हैं, इतने लोग हमें लाइक करेंगे तो इतना हम वायरल होंगे। मतलब हर चीज का मुद्दा
صرف آتا ہے وائرل پر. وہ صحیح کہہ رہے ہیں. وجہ یہ ہے متیرا کہ اب ہر کسی کے ہاتھ میں موبائلس ہے, وہ اکیلے اکیلے دیکھ رہا ہے, گھر میں بچی بھی دیکھ رہی ہے, بچہ بھی دیکھ رہا ہے, اکیلے اکیلے دیکھ رہا ہے. جب ٹی وی تھا, ٹی وی دیکھتے تھے تو فیملی ساتھ دیکھتی تھی, تو اگر کوئی غلط بات بھی آتی تھی تو لوگ شرمندہ ہو جاتے تھے کہ یار اس نے کیا غلط بات کی. ہاں یہ ہے. حالانکہ یہ بھی کرتا ہے, یہ بھی یہ یہاں نہیں کر رہا ہے, یہ بالکل سیریس ہو کے بیٹھ گیا یہاں پہ, یہ ٹھیک ہے بالکل بوسز ہو کے بیٹھ گیا ہے, یہ بھی کرتا ہے یہ باتیں. ایک کام کرنا نا, اگر یہ ایسی کوئی بات کر دے تو آپ کاٹ دینا, کاٹ دینا. ٹھیک ہے, اب یہ نہیں کہہ دینا کہ بھائی کاٹ لو, کیا کاٹنا ہے. نہیں, آئی بلیو پاکستانی قوم کا کٹا ہوا ہی ہے, سب کا کٹا ہوا ہے. یہ اتنے پاگل آدمی ہیں. کل لنگر بٹ رہا تھا ایک جگہ نا, لنگر بٹ رہا تھا, وہاں جا کے نا کہہ رہے ہیں یار میرے کو بریانی دے دو, تو انہوں نے کہا نہیں یہ صرف یتیموں کے لیے, اپنے ابا کو مار رہے ہیں, آج تمہاری وجہ سے میں بھوکا رہ گیا. دیکھا جاگا نہیں ہے, ہاں تھوڑا جاگا نا. وہ جب بات ہوتی ہے جس طرح جو یہ بات کر رہے ہیں ولی شیخ, ولی شیخ نہیں, مطلب جس طریقے سے یہ جو بات کر رہے ہیں کہ اب ہر بندے کے پاس فون ہے, اور کامیڈی وہ والی نہیں رہی جو اوبر بھائی کرتے تھے. جو لاہور میں جو ابھی بین بھی لگا تھا, اسٹیج شوز کے بیچ میں زبردستی عجیب ڈانسرز اور عجیب ڈانسز ہو رہے تھے. تو آپ بتائیں اس چیز پر, یہ وہ ایک لیجنڈری جہاں ہر بندہ انٹرنیشنلی, آئی بلیو ساؤتھ افریقہ, بہت سارے ملکوں پر بکرا قصوں پر ایسی کیسٹس جاتی تھی. اب وہاں سے ہم آگے بڑھنے کے بجائے ہم ایسے گرے کہ وہاں ہمیں یہ what you call خواتینوں کو آبجیکٹیفائی کرنا پڑتا ہے, جہاں ایک عورت آتی ہے پانی کی بالٹی مارتی ہے اپنے سر پر. بھائی بہت کچھ کر. اچھا میں جواب دے دوں, ہم لینے نہیں آئے یہاں پہ, آپ اسی طرف دیکھ رہی ہو, مجھے سمجھ نہیں آ رہا. نہیں یار جہاں خوبصورتی جہاں ہوگی نگاہ وہاں ہی جاتی ہے. نہیں, شور آپ سے شروع ہے, پلیز بتائیں. ان سے پوچھ لیں, آپ نے اتنے پیار سے پوچھا, میں تو کہتا ہوں بس آج جو میرے دل میں سب کچھ بتا دوں آپ کو. نہیں دل میں نہیں بتا, جو سوال ہے اس کا جواب دے دیں. میں دے دیتا ہوں آپ کو کچھ جواب. دن رہ گئے بیچارے کے, آج کے بعد کر. جی اچھا, ابھی میں نے بھی دیکھا. اب بات یہ ہے کہ وہ جو تھیٹر جو عمر بھائی, عمر شریف بھائی, معین اختر بھائی, لیاقت سوجر بھائی, شہزاد رضا بھائی, سکندر بھائی, شکیل صدیقی, روب لالا بھائی, جو کراچی کا تھیٹر ہے, وہ اب بھی لوگ دیکھ رہے ہیں. ابھی بھی ہم نے ڈرامہ کیا, مزاعید کہہ لیجیے, لوگوں نے 10-12 شو بوز, اور فیملی اس میں آئیں. پیر رکھنے کی جگہ نہیں تھی. 1500 کی کیپیسٹی ہے آرٹ کونسل میں. جی بالکل ایسے سارے کے سارے. اچھا, اب وہاں جو سسٹم یہ ہو رہا ہے, وہاں یہ ہو رہا ہے کہ آپ نے بھی کلپ دیکھ ہوں گے, میں بھی وہاں نہیں گیا ہوں, ہم نے پہلے وہاں کام کیا ہے اور بھائی کے ساتھ جا کے لاہور میں بھی کیا ہے, لیکن لاہور کے علاوہ جو اور شہر ہیں, چھوٹے چھوٹے شہر بھی ہیں, اس میں بھی جو ڈرامے ہو رہے ہیں, تو اس میں تو طوفان بدتمیزی ہو گئی نا بالکل. اب اسٹیج ڈرامے کا, ایک کامیڈی کا, وہ ڈانس سے کیا تعلق؟ اچھا چلے ڈانس جس کو ازا کی شاعری وہ ہو گیا, ڈانس تو صحیح ہے, چلو ٹھیک ہے. پانی مارنے سے کیا تعلق؟ بہن نہ آ کر کیوں نہیں آتی؟ اچھا میں نے تو یہ بھی, پر کیوں نہ آ رہے؟ اچھا میں نے ایک متیرا, نہیں وہ تو ہاں نہیں, ہاں نہ کے گھر سے آنا چاہیے, وہاں کیوں نہ آ رہی ہو تم. اچھا میں نے تو یہ بھی دیکھا کہ وہ لڑکی نے پانی کی بوتل ڈالی, نیچے ایک بندہ کھڑا وہ پی رہا ہے. ہاں وہ میرے کو سمجھ میں نہیں آ رہا. ہاں وہ کہاں کا ایک, یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا. اچھا میں نے کہا تو کون سی پیاس بجھا رہا ہے, ہے وہ کون سا پیاس ہے تجھے, یہ پانی کو آبشار سے آ رہا ہے, کہاں سے آ رہا ہے؟ اب اس نے یہاں پانی ڈالا ہے, اب دیکھیں پانی کہاں سے آ رہا ہے, اور وہ ایسے کر کے پی رہا ہے. اب یہ دیکھیں کہ اس کو کیا نشہ مل رہا ہے. وہ بندے کو میں ڈھونڈ رہا ہوں کہ یار کوئی یہ تازہ پانی ہے, کوئی یہ منرل واٹر ہے, یہ کہاں سے. آپ ٹرائی نہیں کر لینا, کوشش میں ہی ٹرائی کر لو, یہ کرتا کیا یہ پانی یہ کیا کرتا ہے. ہاں تو یہ تھوڑا سا, اب یہ ہے کہ تھوڑا سا وہاں پہ کچھ ہوا ہے, سختی کرنی چاہیے, ہونی چاہیے. اور وہاں بڑے بڑے اچھے آرٹسٹ بھی کام کر رہے ہیں, کرتے رہے پہلے بھائی, بڑے اچھے آرٹسٹ ہیں, بڑے بڑے لوگ ہیں وہاں پہ تھیٹر کے. سہیل احمد صاحب ماشاء اللہ, نصیب وکی صاحب ہیں, سخاوت ناز, جتنے سارے لوگ ہیں, ٹھاکر, سارے اچھے کام کرنے والے لوگ ہیں. لیکن تھوڑا سا وہ جو گانے کے اندر کچھ ایسا آ گیا ہے, اس کو اگر سائڈ پہ کر دیں تو کامیڈی بہت اچھی کرتے ہیں. ہاں کامیڈی تو آئی بلیو پاکستان کی کامیڈی از ویری ڈفرنٹ.